کیا سمجھتے ہیں ڈاکٹرز کا ایک شعبہ ایسا ہے مسیحا، مسیحا کا ورڈ ہمارے ہاں یوز کیا جاتا ہے اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ بالکل ٹھیک ورڈ ہے اگر اس پر عمل بھی کیا جائے۔ ہمارے ہاں سیلریز کا سسٹم، ہمارے ہاں ٹرانسفر سسٹم، ہمارے ہاں ڈیوٹی شیڈیول یا اس کے علاوہ ہیریسمنٹ کیسز کو سامنے رکھتے ہوئے بہت سے ڈاکٹرز آئے دن مال روڈ پر دھرنا دے کر بیٹھ جاتے ہیں۔ سم ٹائمز وہ دھرنا مختصر ڈیز کے لیے ہوتا ہے اور سم ٹائمز وہ دھرنا لمبے دنوں کے لیے ہو جاتا ہے، جس میں وائی ڈی اے بڑی ہائی لائٹ ہوئی ہوئی ہے آج کل کہ وائی ڈی اے جو ہے وہ اکثر اوقات گنڈا گردی پر اتر آتی ہے۔ اب ایک پیشنٹ درد سے کرا رہا ہے ایمرجنسی میں، ڈاکٹر باہر بیٹھا دھرنا دے رہا ہے، کیا کہیں گے؟ جی اس کی ہمیں دونوں طرف، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ دونوں سائڈس کو دیکھ لیں۔ ہاں بالکل، یہ بہت غلط ہے جو آپ نے کہا کہ وہاں پر ایک پیشنٹ بیٹھا ہوا ہے، وہ درد سے کرا رہا ہے اور ڈاکٹر ہڑتال کر رہا ہے، ہمیں یہ نظر آ گیا۔ یہ بھی پوسیبل ہے کہ ڈاکٹر کے گھر میں بچے کو دودھ نہیں مل رہا، وہ بچہ رو رہا ہے اس کا، لیکن اس کا بدلہ پیشنٹ سے تو نہیں آ رہا ہے۔ لیکن ڈاکٹر چونکہ ایک انسان ہے، اس کی فرسٹریشن ہے۔ میں جب فرسٹریٹ ہوتا ہوں تو میں بھی چیخنے لگ جاتا ہوں بعض اوقات، آپ بھی بچوں کو ڈانٹتی ہیں، ہاں جی ہم سب کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہم سب کا جہاں زور پڑتا ہے نا وہ کر رہے ہیں، ایک تو یہ بات ہے، ہم زور جہاں پڑتا ہے اس پہ کر رہے ہیں، لیکن اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہر پیشے کی کچھ خاص ایتھکس ہیں۔ میں ٹریننگ کروانے کے لیے جاتا ہوں، کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ مائک کام نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، ملٹی میڈیا کام نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، اے سی نہیں صحیح چل رہا، ٹھیک ہے، اچھا اب میں ناراض ہو کے آ جاؤں وہاں سے، یہ کیا بدتمیزی ہے، مجھے بلایا تو انتظام تمہارے ٹھیک نہیں ہے۔ انتظام تو وہ مینجمنٹ نے ٹھیک نہیں کیے، مگر جو 1000 آدمی مجھے سننے کے لیے مختلف شہروں سے وہاں پہنچ گیا، ان کا کیا قصور ہے؟ ٹھیک ہے، اب اس کے کیا ہے کہ مجھے کرنا چاہیے، جیسے بھی جتنی آواز میری جاتی ہے مجھے بول لینا چاہیے، مجھے کسی بھی طرح مینج کرنا چاہیے، یہ میرے پروفیشن کے لیڈ ہے، ٹھیک ہے، مینجمنٹ کی غلطی اپنی جگہ پہ ہے۔ اسی طرح ڈاکٹر سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے اس میں پیشنٹ کا حق نہیں ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، مطلب میڈیا بھی آپ کے ساتھ ہے، میرے جیسے لوگ بھی آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے حقوق کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کو اور لڑنے کو بھی تیار ہیں، مگر اس پیشنٹ کا کوئی قصور نہیں ہے۔ بالکل، دس از اے میسج فار ڈاکٹرز۔ اچھا جس طریقے سے آپ نے کہا، اپنی ایگزامپل آپ نے ڈاکٹر صاحب ابھی رکھی ہے سامنے کہ میں جب ٹریننگ کے لیے جاتا ہوں، سیشن کے لیے یا لیکچر کے لیے، تو سم ٹائمز ٹیکنیکل ایشوز ہو جاتے ہیں جو ٹیکنیکل سٹاف کی غلطی ہوتی ہے، باقی لوگوں کی نہیں ہوتی۔ اسی طریقے سے ہم اینکر پرسنز کی اگر بات کر لیں تو ہر انسان کے گھر میں مسائل ہوتے ہیں، زیادہ ہوتے ہیں، کم ہوتے ہیں، لائف ہے اور لائف کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں چلتی ہیں، اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہتے ہیں، اس کے باوجود ہم لوگ مسکرا کے ٹی وی پر ایسے بیٹھے ہوتے ہیں جیسے ہمیں کبھی کوئی غم ہی نہیں ملا۔